السلام علیکم، ویلکم ٹو زنجانی ٹی وی، میں ہوں سید مصور علی زنجانی۔ ہمارا آج کا دن 22 جون کا دن ہے، اور 22 جون کے دن کے اعتبار سے اسلامی ڈیٹ جو آج شب کو تبدیل ہوگی، بیسیکلی کل کا وہ دن ہوگا، لیکن نماز مغرب کے بعد جیسے ہی اسلامی ڈیٹ چینج ہوتی ہے، تو آج کا جو دن ہے، جو شب بنے گی، وہ شہادت ہے امام رضا علیہ السلام کی۔ تو اس اعتبار سے آج کا دن امام علی رضا علیہ السلام کی شہادت کا دن ہے۔ بہت زیادہ عقیدت و احترام کے ساتھ یہ شب منائی جانی چاہیے، اور کل کا جو دن ہے اس اعتبار سے ان کی تعلیمات، ان کی زندگی، ان کی حیات مبارکہ یا ان کے ادوار کے جتنے بھی واقعات ہیں، اور اس کے بعد ان کا شجرہ نسب، یہ تمام تر چیزیں آپ لوگوں کو بخوبی طور کے اوپر علم ہونی چاہیے۔ خود بھی پڑھیے اور دوسروں سے بھی اس کو شیئر کیجیے۔ آج کے دن کو دیکھا جائے پلانٹری اسپیکٹ کے مطابق، پہلا زوڈیک سائن ایریز برجہوں بول، ایریز والوں کو جو آج کا دن ہے، آج کے ان کے اعتبار سے آن روٹین چیزیں آپ لوگ ترتیب دیں گے، لیکن اس میں آج کا دن آپ لوگوں کا اس اعتبار سے زیادہ خوبصورت ہوگا کہ سوچ میں جو وہم وسوسے تھے، بلا وجہ کے خدشات تھے، وہ کافی حد تک انشاءاللہ کم ہو جائیں گے۔ ایگزاٹک سائن ٹورس برجسور، برجسور آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے ان کے اعتبار سے آپ کافی حد تک دوسرے افراد کے ساتھ جو خلوص کے ساتھ، محبت کے ساتھ چیزیں انجام دینے ہیں، اس کو یہ چیز ذہن میں رکھ کے کیجیے کہ اس کا ریٹرن یا ان ریسپانس آپ کو آج کے دن تو کم سے کم نہیں ملے گا، تاکہ آپ کو قطعی طور کے اوپر کوئی وقتی مایوسی سے نہ گزرنا پڑے۔ چیزیں ہوں گی بہتر، لیکن ویکینڈ کے اوپر جا کے۔ ایگزاٹک سائن جیمنائی برج جوزا، برج جوزا آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آپ کے حالات میں کافی حد تک مثبت پہلوؤں میں سدھار آنا شروع ہو رہا ہے، آپ لوگ کافی حد تک آئیڈلسٹک بھی نظر آتے ہیں، آپ کے پاس تخلیق بہت اچھی نظر آتی ہے، جس اعتبار سے آپ لوگ چیزوں میں خوبصورتی پیدا کر پائیں گے۔ ایگزاٹک سائن کینسر برج سرطان، برج سرطان آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے ان کے اعتبار سے کافی حد تک آپ لوگ اپنے کاروباری مسائل، مشکلات میں جو بلا وجہ پرابلمارک تھے، آج کے دن چیزیں کافی خوبصورتی کے ساتھ انجام دیں گے، اور چیزیں کافی مثبت انداز میں ترتیب دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، جس وجہ سے آپ کی پرابلمس کافی حد تک انشاءاللہ ریزالو ہونا شروع ہوں گی۔ ایگزاٹک سائن لیو برج اسد، برج اسد آج کے دن کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آج کے دن آپ لوگ کافی حد تک ایکٹیو، متحرک، کانفیڈنٹ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے کچھ فیوچرسٹک پلاننگ کے اکارڈنگلی بھی معاملات آپ لوگ انجام دیں گے، تو کہ آپ کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ ذہنی طور کے اوپر ریلیکس ہوگا۔ ایگزاٹک سائن ورگو برج شملہ، برج شملہ آج کے ان کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آج کے دن تھوڑا سا جذباتی فیصلوں سے رک جانا، جلد بازی کے اقدامات سے رک جانا آپ کے لیے کافی حد تک خوبصورت ہوگا، کیونکہ جذبات اور جلد بازی میں چیزیں اتنی زیادہ پازیٹیو شاید نہ ہو پائیں۔ برج میزان، آج کے ان کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آج کا دن آپ لوگ کافی حد تک اپنی سواری سے جڑے ہوئے مسائل، پریشانیوں کا حل، اس کے علاوہ زمین، جائیداد، پراپرٹی یا پھر کورٹ کے ذریعے لٹیگیشن سے جڑے ہوئے مسائل کا کسی طور کے اوپر اچھا اور پازیٹیو حل آج کے دن انشاءاللہ تلاش کر پائیں گے۔ ایگزاٹک سائن اسکارپیو برج عقرب، برج عقرب آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے ان کے اعتبار سے تھوڑا سا اخراجات کو مینیج کرنے کی کوشش کریں، اس کے علاوہ آج کا دن آپ لوگوں کا تھوڑا سا فائنینشیل پلاننگ کے اوپر بھی فوکسڈ ہے، کیونکہ کچھ چیزیں آپ لوگوں کے لیے فائنینشلی طور کے اوپر پرابلمارک ہو سکتی ہیں۔ ایگزاٹک سائن سیجیٹیریس برج اکاس، سیجیٹیریس آج کے ان کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آج کا دن کافی حد تک آپ لوگ اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کچھ رسک لیتے ہوئے نظر آتے ہیں، کچھ چیزیں ایسی ترتیب یا انجام دیتے ہوئے نظر آئیں گے جو کہ آپ لوگوں کو کافی حد تک زندگی میں اپنے خواب یا اپنے گولز کے قریب لے جائے۔ ایگزاٹک سائن کیپریکارن برج جد، کیپریکارن آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے ان کے اعتبار سے تھوڑا سا خاموشی کے ساتھ دن گزارنے کی کوشش کریں، کچھ چیزوں کو محدود کر لینا، الفاظ کو، سوچوں کو آپ کے لیے زیادہ پازیٹیو ہوگا، کیونکہ لامتناہی چیزیں آپ لوگوں کے لیے بلا وجہ ذہنی طور کے اوپر پریشانی کریٹ کر سکتی ہے۔ ایگزاٹک سائن ایکویریس برج دلو، ایکویریس آج کے ان کے اعتبار سے تھوڑا سا طبیعتاً حساس نظر آتے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بہت دیر تک سوچتے ہوئے نظر آئیں گے، یا پھر بہت زیادہ ان کو اپنے اوپر حاوی کر سکتے ہیں، جس وجہ سے کچھ ضروری کام آپ کے رک جائیں، تو کوشش کیجئے تھوڑا سا طبیعت کو بیلنس رکھے اور مزاج کو بیلنس رکھ کے دن گزاریں گے تو زیادہ خوبصورت ہوگا۔ لاسٹ زوڈیک سائن پائسز برج ہوت،
भाई साहब, आप लोगों का जो आज का दिन है, आज के इनके तबार से काफ़ी हद तक चीज़ें आप लोगों के लिए खुद ब खुद सुलझती हुई नज़र आती हैं। ऐसी चीज़ें जो बिला वजह प्रॉब्लम्स का शिकार थी, आप लोग सुधारने की कोशिशें कर रहे थे, शायद माजी में नहीं हो पा रही थी, लेकिन आज के दिन चीज़ें कुछ ना कुछ बेहतरी की जानब आना शुरू होंगी। आज के दिन के अतबार से बहुत सारी दुआओं के साथ इजाज़त दें, अपना ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।